جیسے پردے کا حق ہے. آپ کوشش کیجئے گا ویسے سننے کی جیسے سننے کا. سرکار یہ سدرۃ المنتہا پر بھی ممبر رکھ کے بیٹھ کے پڑھوں گا, اور میں جس جگہ بیٹھا ہوں آپ نے ایسے کر کے دیکھنا ہے مجھے. یہاں پر جبریل چلنے کا اندیشہ ہے, وہاں میں ممبر رکھ کر پڑھ رہا ہوں. یہ کلام ہی ایسا ہے, سنیے گا شاید اسے پڑھوں گا. سبحان اللہ دنیا سے وفا باب اس مت میں جو چلتے پیغمبر نے اسے مانگا
चाहता हूं के वफा
اپنے معانی دیکھیں واہ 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 ہر تمام بہتے ہوئے اپنی روانی Yeah.